5 नंबर वालों ने अगर ये काम ना किया तो सारी जिंदगी तक्के पे तक्का, रुकावट पे रुकावट। अगर किसी को दुनिया में छत फाड़ के मिलती है तो वो 6 नंबर। मैरिज बक्स अगर दुनिया में सबसे वीक है तो 7 नंबर। उससे की इंतहा अगर किसी ने देखनी है तो 9 में देखी। 9 नंबर किस तरह खेलते हैं आपके साथ, आपकी तकदीर के साथ, किस तरह आप अरूज ज़वाल से शिकार हो। आपको एक बात बताऊं, मैं भी इसी कैटेगरी में फॉल करती हूँ, मेरा भी इसी नंबर है। आप देखिए मैं हूँ भी आर्ट्स। जिंदा मिसाल। बट साहब सबसे पहले मुझे ये बताएं कि लोगों को बड़ा क्रेज होता है कि यार ये नंबर मेरा लकी नंबर है, तो न्यूमरोलॉजी है क्या, लोगों को कैसे पता चलता है कि ये नंबर लकी है? न्यूमरोलॉजी में जब हम बात करते हैं तो कायनात में जो अदद मुख्तलिफ जगहों पे अपना काम करते हैं, ये 9 नंबर है सारे। मतलब मैं मिसाल देता हूँ, एक पहला नंबर एक में आएगा 1, 10, 19, 28। ठीक है। 19 से 9 और 10 और 28, 8 तो 10, ये एक नंबर हो गया। 2 में आएगा 2 आएगा, 11 आएगा, 20 आएगा, 29 आएगा। 3 में 3 आएगा, 12 आएगा, 21 आएगा, 30 आएगा। 4 में 4 आएगा, 13 आएगा, 22 आएगा, 31 आएगा। तो 4 ग्रुप्स हो गए। नहीं, 5 में 5, 14, 23 है। 6 में 6, 24 और आगे इस तरह 9 तक चलता जाएगा। और 9 में आखिर फिर आएगा 9 आएगा, 18 आएगा, फिर 27 आएगा। तो नंबरोलॉजी टोटल 9 नंबरों पे आएगी। तो इस पे अब हम डिस्कस करेंगे कि हर नंबर जो पहला ग्रुप है, दूसरा है, तीसरा है, नंबर से नंबर 1। ठीक है। नंबर 1 क्या? नंबर 1 में हमारे देखने वाले वो सारे फाल के जिसका जो किसी भी महीने की एक डेट ऑफ बर्थ पे पैदा हुआ है, 10 पे पैदा हुआ है, 19 पे पैदा हुआ, 28। जब 10 1 और 0 10, 19 9 और 1 10, 28 8 तो 10, तो हम आ गए 1 नंबर में। नंबरोलॉजी की कोई किताब उठा ले, इल्म अल-अदाद की कोई किताब उठा ले, यहाँ पे मैंने ना आसमानों के नंबर, बुर्जों के नंबर, वो हम किस दिन लगा करेंगे। आज हम देखने वालों को आसानी से बताएंगे ये 9 नंबर किस तरह खेलते हैं आपके साथ, आपकी तकदीर के साथ, किस तरह आप अरूज ज़वाल से शिकार होते हैं। 1 नंबर आ गया। नंबरोलॉजी में 1 नंबर सबसे अहम और इंपॉर्टेंट नंबर है। इसकी अपनी खूबी है। जब भी आप इसमें आएंगे ना, कोई भी बच्चा अगर 1 नंबर पे पैदा हुआ तो वो अपनी क्लास का जो टॉप 5 बच्चे होंगे उनमें से एक होगा। अच्छा। इसमें डोमिनेशन मतलब बड़ा ही काबिल, इंटेलिजेंट। अगर आप ब्यूरोक्रेट देखें, मैक्सिमम इस पे फॉल करते हैं। ये 1 नंबर हम इसे कहते हैं कि ये सफ़े अव्वल का प्लेयर है। किसी भी मैदान में अगर ये जाते हैं, इसके अंदर डोमिनेशन भी होगी, पोजेशन भी होगी, एग्रेशन भी होगी और जिद भी होगी, मुश्किल मजाजी इतनी जिद कि मैंने ये काम करना है। सर पर्सनालिटी थोड़ी टफ होगी, स्टबर्न होगी। स्टबर्न नहीं, नो स्टबर्न नहीं। ये इंटेलिजेंट सियाने लोग होते हैं। इनको हर काम, मैंने कौन सा काम क्या करना है, कहाँ क्या रेक्ट करना है, ये ज़हीन लोग होते हैं। और ये इनके अंदर जो जिद है ना, किसी को पाने के लिए ये हर काम कर जाते हैं। अच्छा। ये आम लोग नहीं कि काम किया छोड़ दिया, आर या पार। तो आपको ये नजर आएंगे। आप अगर 1 नंबर किसी की डेट ऑफ बर्थ जब आप उसको स्टडी करेंगे, उसके में डोमिनेशन भी होगी, पोजेशन भी होगी, एग्रेशन भी होगी। उसके अंदर बाज़ का फिर जब जैसी 40-30 क्रॉस करेगा, उसके अंदर कोलेस्ट्रॉलिक प्रॉब्लम भी आ जाएगी। उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल, खून गाढ़ा उसका होगा। अच्छा। ये प्रॉब्लम्स की हो जाएंगे। लेकिन हम कहते हैं कि ये वो बच्चा है जो अगर दुनिया में आ गया। मैं अक्सर कहता होता हूँ, नेचर ने, कुदरत ने इसको फुल ऑफ टैलेंट पैदा कर दिया। इसके अंदर फुल टैलेंट है, फुल सलाहियतें हैं। ये इंटेलिजेंट है, ज़हीन है, मुश्किल मिजाज है, सारा कुछ है। ये अगर कामयाब नहीं होता तो इसने बहुत बड़ी गलती की। इसका नेगेटिव पॉइंट क्या है कि ये जिद में आके, एग्रेशन में आके बाज का डिक्टेटरशिप की तरफ चला जाता है। अच्छा। इसको अपनी ट्रिमिंग करनी चाहिए, अपनी डिक्टेटरशिप दूर करनी चाहिए। ईगो ज्यादा आ जाती है। ईगो अपने वजूद के, इसको शिद्दत से अपने वजूद का एहसास होता है कि मैं हूँ, मेरे वजूद का एहसास है। और दूसरी बात है कि ये टैलेंटेड होते हैं, ज़हीन होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं। ये किसी भी क्लास के सफ़े अव्वल के 8-10 लड़कों में होते हैं। या आप ब्यूरोक्रेट उठाएं, कोई सियासतदान उठाएं, किसी भी, जब इसका नंबर पूछेगा ना उसका 1, 10, 19, 28, तो आप कह सकते हैं कि आप मुआशरे के एक इंतहाई बासलाहियत और फिर मुकद्दर भी इनका साथ देता है। कुछ लोग बड़े बासलाहित होते हैं लेकिन दुनिया में कामयाब क्यों नहीं होते? उनका मुकद्दर उनका साथ नहीं देता, मुकद्दर की देवी उनके साथ नहीं होती। तो हम कह सकते हैं जो 1 नंबर पे आता है, यहाँ पे उसका लकी नंबर 1, उसका 1, 10, 19, 28 है उसके लकी नंबर में। अगर इन नंबर पे कोई चीज़ लेता, गाड़ी लेता, वो उसके लिए सक्सेसफुल है। ये नेचर ने, कुदरत ने इनको भरपूर। तो वो शख्स जो है जिसका मतलब जो फर्स्ट डेट ऑफ बर्थ को पैदा हुआ है, तो ये कैसे इसका मतलब तशखीस कैसे कर सकता है कि ये मेरा नंबर है, ये लकी नंबर है? किसी भी महीने की डेट ऑफ बर्थ पे जो 1, 10, 19, 28 पे पैदा हुआ वो 1 में फाल करेगा। ये तय हो गया 1, 10, 19, 28 वाले नंबर 1 में फाल करते हैं। ठीक है। ये बासलाहियत है, अग्रेसिव है, डोमिनेटेड है, पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, जिस काम को करते हैं, शुरू करते हैं, उस पर कामयाब होते हैं। और इनके लकी नंबर 1 आए, 1, 10, 19, 28 इस चीज़ पे कोई चीज़ लेते हैं, सक्सेसफुल होते हैं। फॉल्ट इनका क्या? जब अपनी ज़ात की असीर होते हैं, अपनी वजूद का इनको शिद्दत से साथ होता है कि हम वेरी स्पेशल, हम वेरी खास। फिर ना ये बाज़ का अपनी उस ज़ात के शहर में आके डिक्टेटरशिप की तरफ चलाते हैं। वो खतरनाक, इनको अपनी डिक्टेटरशिप दूर करनी चाहिए। अच्छा भट्टी साहब, हर नंबर की एक अपनी पहचान होती है। जैसे कि अभी आपने जिक्र किया कि जो पहला नंबर है उसके ये फ़ायदे हैं और ये नुकसानात भी हैं, तो जो दूसरा नंबर है उसकी क्या हैसियत है? बड़ा अच्छा। दूसरे नंबर में कोई भी, पहला हमारा सवाल देखने वाले ये कहेंगे दूसरे नंबर में कौन लोग फॉल कर रहे हैं? 2, 11,
20, 29, 9, 2, 11, यानी कि किसी भी महीने की अगर कोई बच्चा 2 पे पैदा हुआ है या वो 11 पे पैदा हुआ है, 20 पे पैदा हुआ, 29, तो उसको वो कंसिडर कर ले कि मैं 2 नंबर पे फाल हुआ। जहां 2 नंबर आएगा ये आर्ट से रेलिवेंट लोग होंगे। अच्छा, अगर ये किसी क्लास में किसी बच्चे पढ़ते हैं, बचपन से ये पेंटिंग की तरफ जाएंगे, तस्वीर कशी की तरफ जाएंगे, ड्रामा की तरफ जाएंगे, इनका दिल करेगा, यानी कि आर्ट से भरा हुआ नंबर है ये, आर्ट, फन, ये। अच्छा, अब आपको एक बात बताऊं, मैं भी इसी कैटेगरी में फॉल करती हूँ, मेरा भी इसी नंबर है। अब देखिए आप मेरे मैं सामने हूँ उठी, भी आर्ट से। जिंदा मिसाल बैठी थी सामने। ये वो लोग हैं जो आर्ट से रेलेवेंट, मीडिया से रेलेवेंट, इन चीजों की तरफ ज्यादा इनका ट्रेंड होता है, रुझान होता है, इनका दिल करता है। नेचर ने इन्हें ये सिफ्त दी होती है। खुदा की सिफ्तों पे जब जाते हैं ना, बंदा हैरान हो जाता है कि खुदा हर बंदे के अंदर जो अलहदा वैरायटी देता है। 2 वाले जहां पैदा होंगे, इनके अंदर फितरत ने इनको, बच्ची मेरे सामने आती है, मैं कहता हूँ तस्वीरें कैसी बनाती है, बहुत अच्छी बनाती है, ये कटिंग कैसे करती है, बहुत अच्छी, इनको इल्हाम होता है, इल्हाम आती है। फिर मीडिया से रेलेवेंट लोग देखे ना, जैसे आप बता रहे हो आपके 20 में फॉल कर दिए हैं, आप देखिए आपका कल्चर था नहीं, आपकी फैमिली में ट्रेंड था नहीं, आपने कहा मैंने करना है। क्योंकि कोई बंदा वो काम करता है जो उसके अंदर टैलेंट होता है, जो टैलेंट नहीं होता वो काम नहीं करता। मैं मिसाल देता हूँ, मेरा आगे जाके मैं बताऊँ क्या नंबर है, मुझे कोई बिनते कर ले मैं नहीं करूंगा। और दूसरी बात है, सेटिस्फेक्शन कहाँ मिलती, जब आप अपने टैलेंट, अपने आर्ट से रेलेवेंट काम में जाती है। तो ये कामयाब लोग हैं, तो किसी भी महीने के 2 वाले हो गए या 20 वाले हो गए, उसके बाद 11 वाले हो गए, 29 वाले, अगर वो इस डेट ऑफ बर्थ पे आते हैं तो उनको कामयाबी के चांसेस बढ़ जाते हैं। गलती ये क्या करते हैं, गलती क्या करती है, उनको नहीं करनी चाहिए। गलती ये करते हैं कि उनको पता है कि मेरे जो तीसरे नंबर पे लोग फॉल करते हैं, उनके क्या प्रॉज और कॉन्स? ये बड़ा खास आया बेटा इसमें ना, जो हमारे देखने वाले ना, अपने पेरेंट्स को मैं स्पेशल नंबर बताऊंगा। पेरेंट्स जो एक गलती करते हैं, बहुत बड़ी, खुदा के लिए मैं पेरेंट्स को एडवाइस दूंगा, अगर इस मेरी बात को मान ले तो वो रिजल्ट खुद देखेंगे कैसे उनका रिजल्ट आते हैं। अच्छा। तीसरा नंबर बिजनेस का ग्रुप है, कारोबार का ग्रुप। ये जहां भी लोग पैदा होते हैं ना, 3 हो गया, 12 हो गया, 21 हो गया, 3 हो गया, ये 3 का नंबर आ गया। 3 को अल्लाह ने क्रिएटिविटी दी होती है। क्रिएटिविटी क्या है कि नई नई चीजें इजाद कर। 3 वाला जहां भी आएगा इसके अंदर क्रिएटिविटी होगी, तख्लीक। अगर वो बुटीक की तरफ है कि नए नए कपड़े, नए नए एंगल, नए नए डिजाइन। अगर प्लेयर्स की तरफ हम आए, दुनिया के सारे बड़े प्लेयर उठा लें, जहां को 3 में आएगा, 12 में आएगा, 21 में आएगा, तो उसके अंदर क्रिएटिविटी होगी। पेरेंट्स क्या गलती करते हैं, 3 वाले बंदे से नौकरी करा रहे हैं, 3 वाले बंदे को बाहर भेज रहे हैं, ये बहुत बड़ी गलती, उन्हें ये गलती नहीं करनी चाहिए। 3 वाला बच्चा जहां पैदा होता है वो बिजनेस से, खुदा की तरफ से माला माल है, नेमतों से, उसको खुद बिजनेस करना चाहिए। अच्छा, अगर 4 नंबर की बात करें तो 4 नंबर में क्या खास है? अब हम आ गए जी 4 नंबर। 4 नंबर बड़ा खास नंबर है। 4 नंबर पहली बात है, ये अदबी नंबर है, तख्लीकी नंबर है, शोहरत वाला नंबर है, लेकिन इसके साथ नेचर ने एक अजीब खेल खेला है। अच्छा। इसे कहते हैं कि कामयाबी और नाकामी दोनों पैरेलल चल रहे हैं। 4 नंबर में आएगा 4, 13, 22, 31। ठीक है, 4, 13, 22, 31। जो भी 4 में फॉल करता है ना, उसका प्रॉब्लम क्या होती है, उसको कोई चीज पहली अटेम्प्ट में नहीं मिल रही। अच्छा, ये ज़हन में रख लें। दुनिया में 2 लोग होते हैं बेटा, एक लोग होते हैं कि जिनको पूरी कोशिशों के बावजूद कुछ नहीं मिलता। कुछ होते हैं जिनको कोशिश के बाद भी नहीं है और अल्लाह वो आगे हम जाएंगे। एक नंबर वाला उस पर फॉल करता है, अच्छा। बगैर मेहनत की मिली जा रहा है। 3 वाला बगैर मेहनत की मिली जा रहा है। 4 वाला जब मेहनत करता है, मेहनत करके जब गिर जाता है, टूट के थक जाता है, अचानक उसका काम हो जाएगा। अच्छा, ये 4 वो हिम्मत हार जाए तब, जब वो कहता है मेरा अब काम नहीं होना। हाँ। लेकिन इसकी हर्डल इसकी जिंदगी में दूसरी बात है। 4 वाले अगर आप 10 उठाएंगे, 10 में से 9 की पहला फेल बुरी तरह फ्लॉप हो चुका होगा, उसकी मंगनी टूट चुकी होगी। 4 वाले की उसे ज़हन में रखना है कि यहाँ मैं अक्सर कहता होता हूँ, वैसे तो जिक्र अस्कार वजीफे की हर बंदे को जरूरत है, लेकिन 4 वालों को बहुत जरूरत है। इनकी हर्डल जिनको तंग रखती है, डिप्रेशन में ले जाती है, ये अगर तो क्या वजीफा है इनके लिए? ये सारे लोग जो 4 में फॉल करते हैं, अगर वो या हय्यू या क़य्यूम या लतीफ़ 500 बार, या हय्यू या क़य्यूम या लतीफ़ 500 बार, और या रकीबो या हफीज़ो 500 बार पढ़ते तो फिर साथ या सलामो या मोमिनो या अल्लाह 500 बार। इनकी हर्डल रुकावट नहीं आती फिर। और जो पीछे हमने फिर भूल गए, जो 3 नंबर हमने पीछे स्टडी किया, 3 वाले अगर या रज़ाको या बासित हो या फतह हो 500 बार, या गनी हो या मुगनी हो 5 बार पढ़ते हैं, उनके लिए ज़्यादा सक्सेसफुल है। 2 वाले जो मैं भूल गया वो भी यहाँ बता देते, 2 वाले अगर या अजीज़ो या सलाम हो या अल्लाह 3 तस्बीहां, और या जलाले वाली कराम 3 तस्बीहां पढ़ते हैं, वो उनके लिए सक्सेसफुल है। 1 वाला जो है या हय्यू या क़य्यूम या लतीफ़ 500 बार, और या अल्लाह या वकील हो या नसीर हो, ये इनके हर ग्रुप के अपने नंबर हैं। जब वो उसे रेलेवेंट जिक्र करती है तो वो कामयाब होती है। अच्छा, अभी तक हमने 4 ग्रुप्स डिस्कस किए हैं और हर ग्रुप के कोई ना कोई प्रोस थे और कॉन्स भी थे, और इसी के साथ साथ भट्टी साहब ने वजीफ़े भी बताए हैं। तो जो मसले आपको आते हैं आप वजीफ़े भी कर सकते हैं, इंशाल्लाह अल्लाह बरकत ज़रूर डालेगा। अच्छा, इसी के साथ अगर हम आगे बढ़ते हैं तो जो 5वां नंबर है उसकी क्या अहमियत? यहाँ सारे पेरेंट्स अलर्ट हो जाएं। जब मैं 5 पे बात करूंगा
اب ہم بات کرتے ہیں 5 پہ. 5 نمبر والے پیرنٹس الرٹ ہو جائیں, 5 نمبر والے بندے الرٹ ہو جائیں. 5 نمبر والوں نے اگر یہ کام نہ کیا تو ساری زندگی تکے پہ تکا, رکاوٹ پہ رکاوٹ. یہ ہوا پہلی بات 5 کی خوبی کیا ہے, یہ وارئر ہوتے ہیں, فوجی ہوتے ہیں, تگڑے ہوتے ہیں, یار باش. دنیا میں اگر بیسٹ یار باش بندے آپ نے کہیں دیکھ لیا تو 5 نمبر پہ فال کرتے ہیں. یہ ساتھ دیتے ہیں, مشکل وقت پہ ساتھ نہیں چھوڑتے, آپ کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں. دوسرا 5 وقت میں نے اپنی کتاب جو لکھی ہے نا کرشما نام, اس میں نے واضح لکھا ہے یہ 5 نمبر والے جب تک جنم بھومی نہیں چھوڑتے کامیاب نہیں ہوتے. اچھا, ایسا بچہ, ایسا لڑکا, ایسا بندہ جس پہ پیدا ہوا نا, یہ جہاں پیدا ہوگا جب تک اس کو چھوڑے گا نہیں کامیاب ہو جائے گا. آپ دنیا کے بندے 100 بندے اٹھا لیں جو اپنا ملک چھوڑ کے باہر گئے, 80% بندے 5 پہ فال کریں گے. 5, 14, 23. یعنی کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو آسانی سے باہر کا ویزا مل جاتا ہے, وہ لوگ ہیں جن کو آسانی سے امیگریشن ہو جاتی ہے, وہ لوگ جو باہر جا کے کامیاب ہوتے ہیں. اگر ایسے لوگ جو 5 میں اگر پیدا کسی بچہ گھر میں پیدا, میں بڑے پیرنٹ سے کہا ہے, کچھ لوگ میرے ساتھ ضد لگا کے بیٹھے ہوئے تھے 30 سال 35 سال سے, میں کہ جب تک تو باہر نہیں جائے گا تو کامیاب نہیں ہوگا. جب تک تو اپنی جنم بھومی نہیں چھوڑے گا تو کامیاب نہیں ہوگا. یعنی کہ اللہ کی تخلیق, اللہ کا تقسیم کا عجیب نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہجرت لکھی ہے ان کے ڈیسٹنی میں, مقدر میں. یہ جب تک ہجرت نہیں کرتے, جب تک باہر کے ملکوں میں کوشش نہیں کرتے, اپنے ملک میں یہ کامیاب نہیں ہوتے. لیکن اگر ملک میں اگر بیوروکریسی میں جائیں ہوتے, یار باش آدمی ہیں, اگر بیوروکریسی میں چلے ٹرانسفریں دور دور رہیں گی, گھر سے دور دور رہیں گے. فوجی اگر بنتے تو گھر سے دور دور ٹرانسفر رہیں گی. یہ باہر کا پرندہ اگر پاکستان میں ہے تو اس کے لیے مشکل ہے, یا اپنے ملک میں ہے. یہ جب باہر جائے گا تو اس کی سپیڈ 10 گنا بڑھ جائے گی. پیسہ, رزق. اچھا, وہ باہر جانے سے فوراً آئے گا کہ باہر جا کے تھوڑی محنت؟ پہلی بات تو اس کے اسباب بننے پڑتے ہیں. اگر 2 بندے ٹرائی کر رہے ہیں نا, جو 5 والا اس کی پہلی دوسری ٹائم پہ ویزا لگ جائے گا باہر چلے. یہاں میرے دیکھنے والے بہت سارے بحث کریں گے یہ کیا آپ نے بحث چھیڑ دی, آپ نمبر بولتے ہیں. آپ اپنے دائیں بائیں 10 کے گروپ بنا کے دیکھ لیں جو میں باتیں کر رہا ہوں, ان میں 7 8 نہ نکلے پھر آپ بات کریں. یہ وہ گروپ ہے جنم بھومی چھوڑنے والا, ہجرت والا. جب یہ ہجرت کرتے ہیں ان کی سکسیس بھی بڑھ جاتی ہے, کامیاب بھی ہوتے ہیں, اور چند سالوں میں ارب پتی کروڑ پتی بن جاتے ہیں. ان نمبر کو باہر جانا چاہیے. 7 ان کی تسبیح کیا بنتی ہے 5 نمبر والوں کی, یہ حیو یا قیوم یا لطیف 500 بار, اور پردیس میں جا کے یا اللہ یا وکیل ہو یا نصیر ہو, اللہ تو میرا وکیل تو میرا دوست 500 بار. اگر یہ تسبیحاں پڑھتے تو ان کے لیے کامیابی بڑھ جاتی ہے. ان کو گلے کے ٹانسل اور الرجی کا پرابلم ہوتا ہے, اگر بچپن سے دور رہے تو ٹھیک ہے. اور ان کو بھی جا کے 40 کے بعد کولیسٹرول, یورک ایسڈ, گردوں میں پتھری کا مسئلہ ہو سکتا ہے. اگر اس سے دور رہے تو ویجیٹیرین ہو جاتے زیادہ اچھی بات ہے. یار باش ہوتے ہیں. اور ہاں جو سب سے بڑی بات ہے, ان کی ساری زندگی عورتوں کو جرمڑے میں گزرتی ہے, کسی نہ کسی لڑکی کے عشق میں پڑے. اچھا, جو چھٹا نمبر ہے اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ چھٹا نمبر جو آپ نے بات کی ہے نا, ایک بڑا خاص اسپیشل نمبر ہے. اس کی میں جب نمبر اسٹڈی کرتا ہوں تو ہر نمبر کی ورائٹی, ایک تنوع, ایک علیحدہ پن ہے. چھٹے نمبر کی بڑی خوبصورتی. چھٹے نمبر میں پھر اپنے دیکھنے والوں کو بتا دوں, کسی بھی مہینے کی 6, 15, 24, 4 اور 2 6, یہ 6 نمبر کا آتا ہے. 6 نمبر والے نا, یہ اگر کسی کو دنیا میں چھت پھاڑ کے ملتی ہے تو وہ 6 نمبر والا ہے. واہ, اچھا. کچھ لوگ دنیا میں اگر ہم دیکھیں انسانوں کا بہت لکی ہے, نہیں لکی نہیں, باقی تنگی یہ اپس اینڈ ڈاؤن والا ہے. اچھا اچھا, ایک دم اپ سے چل رہا ہے, ایک دم ڈاؤن چل رہا ہے. اور یہ نا ناممکن کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر آپ کو دنیا میں سونا بنانے کے چکر میں پڑے ہوئے لوگ ملیں گے تو یہ ملیں گے. اگر کوئی پرائز بانڈ کے چکر میں پڑا ہوا تو یہ لوگ ملیں گے. یہ عام انسانوں سے ہٹ کے ڈفرینٹ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں, مختلف کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ یہ 6 نمبر والا کوئی بھی بندہ ہوگا نا دنیا میں, پڑھے لکھے ہوں گے نا, جو اسکالر, دانشور, افلاطونی مزاج اور فلسفیانہ مزاج, ان چیزوں کے اندر سے نکالنا ہوگا. ان کو پریکٹیکل ہونے کی ضرورت ہے. یہ خوابوں کی دنیا میں جا رہتے ہیں. اگر یہ خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں ان کی کامیابی کے چانسز کم ہو جاتے ہیں. اگر یہ چاہتے ہیں کامیابی تو گراؤنڈ ریالٹی پہ آئیں, اور ان کو جو اللہ نے ٹیلنٹ دیا ہوا ہے نا, کھوج کا, تجسس کا, جستجو کا, چیزوں کے اندر گھس کے دیکھنے کا, اس کو پازیٹیولی استعمال کریں. نیگیٹو استعمال کر کے اپنا بہت سارا ٹائم ضائع کرتے ہیں, لیکن بعض اوقات ان کا تکا لگ بھی جاتا ہے. تو یہ نمبر بھی تگڑا نمبر. اگر ایسے لوگ اپنے مزاج کی ٹریمنگ کریں, درستی کریں, اور اگر یہ یا رقیب یا حفیظ 500 بار, ٹھیک ہے, اور یا حی یا قیوم یا لطیف 500 بار پڑھتے ہیں تو ان کے اندر وہ جو کمی, ایرر, وہ دور ہو جاتا ہے. بس 7th نمبر ہے, یہ کیسا مانا جاتا ہے؟ آپ نے 7 کا نمبر, جو نیورولوجی پہ بلیو نہیں کرتے, جو اسٹرالوجی اس پہ علم الاعداد پہ یقین نہیں کرتے, میں ان کو بتاتا ہوں, آئیں جس میں آئیں اور اپنے سامنے نظارہ دیکھیں. اچھا, میرج بکس اگر دنیا میں سب سے ویک ہے تو 7 نمبر کا ہے. ٹھیک ہے, میرج باکس, یعنی کہ ویک کیا ہے کہ بندہ سر پک پیٹ لیتا اپنا, کہ شادی ٹوٹتی بھی نہیں, ہینگ شادی. اچھا, اس میں نمبرز کون کون سے آتے ہیں؟ 7 16 25. 7 16 25 قائد اعظم. اچھا, اور بے شمار لوگ, میں نام اسی میں نہیں لے رہا, لوگ پکڑ لیں گے. پہلے شادی نہیں ہونی, اگر شادی ہوگی نا شادی ہینگ. ہینگ اسے ہم کہتے ہیں کہ بیوی اپنی طرف بیٹھی ہے, بندہ اپنی طرف بیٹھا ہے, ٹوٹ بھی نہیں رہی. اچھا, اس سے میں لفظ بولتا ہوں لٹکی شادیاں. لٹکی ہینگ میرجز. یہ انٹیلیجنٹ لوگ ہوتے ہیں, سمجھدار لوگ ہوتے ہیں, فلسفیانہ لوگ ہوتے ہیں, وہم, ایلوژن,
اور نیگیٹو تھاٹس ان کو سب سے زیادہ آتی ہیں. اچھا. شادی فلاپ ہوتی ہے, شادی فلاپ ہونے کے بعد کیونکہ سینسیٹیو ہوتے ہیں, پھر نہ یہ اس کو اور خراب کرتے ہیں, غلط چیزوں میں جاتے اور خراب کرتے. پازیٹیو چیزوں کے کچھ لوگ ہوتے ہیں راستہ نکالتے ہیں, کچھ لوگ راستہ نہیں نکالتے. کچھ لوگ راستہ نکالتے ہیں کہ میں نے راستہ نکالنا ہے, اس کا حل نکالنا ہے, پازیٹیوٹی کرنی ہے. اب کسی کے اگر ساتھ والا بندہ ہے وہ اپنے ذہن میں بٹھا لے کہ میں نے اپنی بیوی کے ساتھ نباہ کرنا ہے, بیوی ذہن میں بٹھا لے میں نے اپنے بندے کے ساتھ تابعداری کرنی ہے, میری چھوٹی سی حماقت غلطی میرا گھر برباد کر سکتی ہے, تاکہ وہ اس کا گھر بچا رہے. تسبیحیں کی بنتی ہیں یا ودودو یا کبیرو. جی. اگر ساتھ والے یا وہ دو یا کبیرو 5 تسبیحیں پڑھتے ہیں, اس سے ان کی نیگیٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے, پیار میں بڑھتا ہے. 7 ان کی بنتی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ. 5 تسبیحیں 7 ان کی بنتی ہے یا رقیب یا حفیظو. ٹھیک ہے. اور ایسی بیویاں جن کی وہ جن کے خاوند ناراض ہیں, یا میں مجرب اس کا بتاتا ہوں, جن کے خاوند ناراض ہے, کوئی بیوی ناراض ہے, کوئی کوٹو کوٹ طلاق و طلاق 6 مہینے سالوں سال گزر گئے, ان کو چاہیے کہ ساتھ سورہ روم کی آیت نمبر 21 سورہ روم کی آیت نمبر 21 11 بار کسی چیز پہ دم کر کے اگر کھلا دیتے ہیں یا اس کی تصویر پہ پھونک دیتے ہیں, اس سے فرق. ایسے بڑا ہی ڈینجرس نمبر تھا یہ 7. جو 8واں نمبر ہے, اب وہ کیسا مانا جاتا ہے؟ جب نمبر آ گیا, آپ نے دیکھیں جب ہم اس پہ اسٹڈی کر رہے ہیں, ایک چیز آپ نے نوٹ کی کہ ہر نمبر ڈفرینٹ ہے پہلے سے. بالکل ایسا ہی ہے. اور اب میں چیلنج نہیں ہے, علم غیب رب کے پاس ہے, بالکل سارے علم غیب رب کے پاس ہے, لیکن اللہ نے جو دھرتی بنائی ہے نا, اس میں کچھ اللہ کہتا ہے غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. غور آپ دیکھ لیں, ابھی تک ہم نے 7 نمبر کیے ہیں, پہلے سے دوسرا مختلف آ رہا ہے, یہی جیسا کیوں نہیں آ رہا. آپ پھر بندے دائیں بائیں اسٹڈی کریں. اب آ گیا جی ہمارا 8 نمبر ہے تخت یا تختہ. اچھا. یہ بندہ یا تو 7ویں سماع پہ ہوگا یا زمین کے تہہ میں ہوگا. اگر کامیابی ملتی ہے تو اس جیسا کامیابی کو نہیں, اگر ناکامی ملتی تو اس جیسا ناکامی کو نہیں. ڈکٹیٹر آمر اگر آتے ہیں تو اس نمبر پہ سب سے زیادہ آتے ہیں. اچھا. ڈومینیشن, پوزیشن, اگریشن, ضد, غصہ 7ویں سماع پہ. پیچھے ہم ایک بات بھول گئے, 7 نمبر پہ غصے والے بڑے ہوتے ہیں, غصے کی وجہ سے اپنی چیزیں خراب کرتے ہیں. 8 نمبر میں ہے شدت. اگر خوشی ہے رج کے, اگر حسن ہے تو رج کے, اگر بدصورتی ہے تو رج کے. 8 نمبر میں شدت ہے. اب ایک بندے کو پتہ چل گیا کہ میرا 8 نمبر ہے, اس میں شدت, اس کو فوری طور پہ اپنی شدت کم کرنی چاہیے, اپنا ضد, اپنا غصہ, اپنی ڈومینیشن. تیسری بات, 8 والے بندے کو پتہ چل گیا کہ میں ایک ہائیلی انٹیلیجنٹ آدمی ہوں. کیوں نہیں انٹیلیجنٹ بزنس کرتا, اپنی ذات کی ٹریمنگ کر کے اپنے وجود کا اسیر ہوتا ہے. یہ کہتا ہے میرے جیسا دنیا میں کوئی نہیں, میں دنیا میں سب سے بڑھ کر ہوں. لیکن جب یہ اپنی ٹریمنگ کرتا ہے, سافٹنس لاتا ہے, کہ ہر بندے کو یہ بات بھول جاتی بیٹا. رب ذوالجلال نے بڑی خوبصورت بات کی کہ اگر تکبر غرور کسی کی صفت ہے تو وہ میری ہے. اچھا. کائنات میں نسل انسانی پہلے دن سے آج تک جس بندے نے تکبر کیا, غرور کیا, اس کو اللہ نے, یہ 8 میں سب سے زیادہ, 8 میں اور 1 میں سب سے زیادہ یہ آتا ہے کہ اپنے وجود کا احساس, اپنے میں کچھ ہوں, اور کچھ ہونے کے بعد پھر نا یہ اپنی اس وجود کے سحر میں, ایسے لوگوں میں میں بہت ہوتی ہے, انا بہت ہوتی ہے. 8 والے میں یہ جو آتا ہے نا, یہ اکثر پھر ڈکٹیٹرشپ میں آ کے اپنے دشمن پیدا کر لیتا ہے. سب سے زیادہ دشمن اس کے خلاف ہوتے ہیں, سب سے زیادہ لوگ اس کے خلاف ہوتے ہیں. کیوں ہوتے ہیں؟ یہ ڈکٹیٹرشپ میں نقصان پہنچانے کے چکر میں دوسروں کو رون ڈالتا ہے. لیکن کیونکہ ہائیلی ٹیلنٹڈ ہوتا ہے, ہائیلی انٹیلیجنٹ ہوتا ہے, ذہین ہوتا ہے, گوشت چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے کہ اس کے لیے چیزیں آسان ہو جائے. تسبیح اس کو نرم کرنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ 3 تسبیحیں, ٹھیک ہے, یا سلامو یا مومنو یا اللہ 3 تسبیحیں, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 تسبیحیں. اگر یہ تسبیح پڑھتا ہے اور اگر یہ چیریٹی کرتا ہے, سخاوت کرتا ہے, اس کا جو ذات کا بت وہ ٹوٹ جاتا ہے, پھر اللہ کی رحمتیں اس پہ زیادہ ہوتی ہیں. اس کے 9 نمبر آ گیا جی. 9 نمبر بڑا اسپیشل ہے. اگر غصے کی انتہا اگر کسی نے دیکھنی ہے تو 9 میں دیکھے. اچھا. اور کون کون سے اس میں ڈیجٹس فالو دنیا کا اس کی 3-4 خوبیاں ہیں. اچھا. پہلی خوبی 9 والے کی کیا کہ اگر اس کا محبوب ہے, کسی سے پیار کرتا ہے یا کرتی ہے, تو یہ دل و جان سے اس پہ نشاور ہو رہا ہوتا ہے. اچھا. دل و جہاں اس کی چوائس کا بندہ ہے نا, اگر ایک محبوب کو چھوڑا ہے تو عام لوگ جو 4 والے ہیں, 7 والے ہیں, 2 والے ہیں, وہ نا 6 مہینے دکھ پہ پڑے رہتے ہیں. یہ کہتا مگروں لائے جان چھوڑی, نئے محبوب کے ساتھ اسی جذبے کے ساتھ پھر اس کا طواف کر رہا تھا. بندہ کہتا ہے یہ تو پیچھے چل رہا تھا, یہ وہی بندہ آ گیا ہے. یہ کہ پیچھے اس کا جہاں مزاج ہے, جہاں اس کا ایٹیچیوڈ ہے, اپنی ذات کا اس کو شدت سے احساس ہوتا ہے. اگر اپنی ایگو, اپنی ذات کا سب سے زیادہ کسی کا تو خول ہے تو وہ ان کا ہوتا ہے. غصہ کرتے ہیں, غصہ کرنے کے بعد عام غصہ نہیں کرتے, بدتمیزی کرتے ہیں. یہ ویک ایریا, ان کو پھر پرابلم آتی ہے. ان کی جو تسبیح ہم بتائیں گے, یا اللہ, یا رحمان, یا رحیم, یا حی یا قیوم 500 بار,
لا حول ولا قوت الا باللہ 500 بار, یا سلام یا مومن اللہ 500 بار, یا اس نمبر 9 نمبر کی ایک اور خوبی ہوتا ہے تصوف روحانیت کی طرف بھی ہوتے ہیں یہ, کیونکہ اپنی ذات کے مسافر ہوتے ہیں, ان کے اندر بے چینی, اس طرح ڈپریشن ان کے اندر بھی کہیں نہ کہیں ہوتا ہے, لیکن ان کو سمجھ نہیں آتی میں نے ڈپریشن نکالنا کیسے. ان کو میں ایڈوائز کروں گا, ایڈوائز کا التماس کروں گا, یہ ڈاڈے لوگ ہوتے ہیں نارملی, ان کو درخواست کریں گے کہ اپنے وجود کے اندر سے نفرت, غصہ, تکبر نکالیں. اچھا بٹی صاحب, یہ تو ہم نے 9 نمبر تک ساری ڈسکشن کر لی. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ ہی نہیں پتا ہوتی, تو ان کے لیے کیا ہوتا ہے؟ جن کو ڈیٹ آف برتھ نہیں پتا, ان کو جو لکھی ہے وہ کہیں نہ کہیں ان پہ اثر انداز ہوتی ہے, لیکن اگر وہ جائیں گے نا, مثلا میں ڈیٹ آف برتھ مجھے ڈاکومنٹس تھی, میری ماں کہتی تھی یہ ڈیٹ آف برتھ تیری نہیں, جب میں نے ڈھونڈی تو انہوں نے کہا کہ اس وقت گندم کو کٹائی کا موسم تھا, وہ مجھے مل گئی. دوسری بات ہے کہ جن کے پاس نہیں وہ اپنے نام کے اندر نکالیں, نام نکال کے پھر ہم کہیں گے تمہارے اوپر یہ نمبر زیادہ افیکٹو ہے, تو پھر وہ دونوں کی طرف جائے گا. اس کی ڈیٹ آف برتھ جو ڈاکومنٹس میں لکھی گئی وہ 50%, باقی وہ نام پہ جائے گا. یہ نام کے اگر ہم بحث یہاں چھیڑ دی ہمارا پروگرام. اور نام ایک بات کلیئر کر دوں تاکہ ہمارے دیکھنے والے کو آسانی ہو, اگر آپ ریئل کامیابی چاہتے ہیں تو جس ڈیٹ آف برتھ کے نمبر کے تحت آپ پیدا ہوئے اسی نمبر کے تحت اپنا نام رکھیں. ٹھیک ہے. اگر آپ 10 پہ پیدا ہوئے ہیں تو نام آپ کا ایک ہونا چاہیے. اگر آپ پیدا 10 پہ ہوئے, نام آپ نے 7 رکھ لیا, 6 رکھ لیا, چاہے یا پیدا آپ 1 پہ ہوئے یا 7 پیدا آپ 2 پہ ہو گئے, تو اکارڈنگ ٹو نمبرولوجی اگر آپ نام رکھتے ہیں تو پھر آپ زیادہ سکسیزفل ہوتے ہیں. تو اپنے نام کے تحت جائیں اور اپنا نام اپنے بچوں کا اکارڈنگ ٹو ڈیٹ آف برتھ کے مطابق دیکھیں, پھر دیکھیں وہ بچہ کیسے کامیاب ہوتا ہے.